صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے مختلف شعبوں میں خدمات انجام دینے پر یوم پاکستان کے موقع پر 88 شخصیات کو سول ایوارڈ سے نوازا. ایوان صدر اسلام آباد میں منعقد ہونے والی خصوصی تقریب میں ڈاکٹر عارف علوی نے نامور شخصیات میں اعزازات تقسیم کیے. صدر مملکت کی جانب سے 23 شخصیات کو ستارہ شجاعت، 8 کو ستارہ امتیاز، 21 کو تمغہ شجاعت، 8 کے لیے تمغہ امتیاز، 6 کو نشان امتیاز، 3 کو ہلال امتیاز، 1 کے لیے ہلال قائد اعظم، 1 کو ستارہ پاکستان، 6 کو ستارہ قائد اعظم، 1 کو تمغہ پاکستان، 1 کو تمغہ قائد اعظم، جبکہ 14 شخصیات کو صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سے نوازا گیا. صدر مملکت نے صوفیانہ موسیقی کی دنیا میں منفرد مقام رکھنے والی عابدہ پروین کو فن گلوکاری میں نشان امتیاز سے نوازا، جبکہ نامور شاعر احمد فراز مرحوم کو ادب کے شعبے میں نمایاں خدمات پر نشان امتیاز سے نوازا گیا. گلوکاری کے شعبے میں محمد علی شیخی کو صدارتی اعزاز برائے حسن کارکردگی کا اعزاز دیا گیا. اداکار ہمایوں سعید اور گلوکار علی ظفر کو صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی کا اعزاز دیا گیا. صدر مملکت نے معروف مذہبی اسکالر مولانا طارق جمیل کو صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی سے نوازا. ورسٹائل اداکارہ بشرا انصاری کو اداکاری کے شعبے میں ستارہ امتیاز سے نوازا گیا. گورنر ہاؤس لاہور میں ہونے والی پروقار تقریب میں گورنر چودھری محمد سرور نے کرکٹر عبدالقادر مرحوم کو بعد از مرگ ستارہ امتیاز سے نوازا، جو ان کی اہلیہ نے وصول کیا.